السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستو، عمر کے ساتھ ساتھ یہ شکایت ہو سکتی ہے، ہو بھی جاتی ہے، عمر کا تقاضا ہوتا ہے، کثرت جماعت سے بھی ایسا ہو سکتا ہے، اور بچپن میں غلط کاریوں کی وجہ سے بھی نوجوانوں میں بھی ایسا ہو سکتا ہے، اور ذہنی ٹینشن کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس کے لیے ہومیوپیتھک میں دوائی ہے، جرمن کی لینی ہے آپ نے، یہ دوائی جرمن کی لینی ہے، اور دو دو گولیاں دن میں تین مرتبہ آپ نے استعمال کرنی ہیں۔ سلینیم 3x، دو دو گولیاں دن میں تین مرتبہ، کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے استعمال کر لیں، اور کھانے کے یہ دوائی کھانے کے دوران آپ کسی قسم کی کولڈ ڈرنک، کیمیکل ایسی وغیرہ چیزیں استعمال نہ کریں، اس سے دوائی کا اثر ختم ہوتا ہے۔ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میری تمام ویڈیو اسی چینل پر اپلوڈ ہوا کریں گی، آپ سبسکرائب کریں گے تو جب بھی ویڈیو اپلوڈ ہوا کرے گی آپ کو میسج آئے گا تاکہ آپ بار وقت دے سکیں۔ السلام علیکم۔